سچا سورج مدینے وارو چاو سچا سورج مدینے وارو جن جو اجالو سکرات وارے وقت دل میں پہنچے جن جو اجالو موت جا مارو قبر میں پورے موٹن تینی قبر میں عشق محبت جو اجالو پہنچے جن جی دل میں سکرات میں اجالو پہنچے جن جی دل میں قبر میں اجالو پہنچے امید یہ جہنم بھی نہ ہے جنت ہی ہے مسلمان ہو ہی رسول اللہ جو شان آئے ان شان اساں کان جو شان برابری کرے نہ تو سکے بس وہ اللہ مالک نبی جو بھی مالک نبی جو بھی خالق نبی جو بھی معبود نبی جو بھی مقصود انہی کائنات کے پیدا کیوا نبی کریم کے انہی پیدا کیوا سجے ملک کے انہی پیدا کیوا سجی کائنات کے انہی پیدا کیوا دیر نہ ہے فَإِذَا قَدَا قُرْآن فَإِذَا قَدَا عَمْرًا فَإِنَّمَا لَهُ كُن فَيَكُون جن شے جو اللہ عمر کا دعا تھی کن تھی فَيَكُون وَاشِ تھی بانی چاہو سبحان اللہ کہو میرا نبی ہمارا نبی کائنات کا نبی یہاں کا نبی تو وہاں کا بھی تکلیف ماں دعا گھران تھو اللہ پاک تہاں جا اچن قبول فرمائے مولا کریم تہاں کے ہر برے ارادے برے تصور برے خالق بچائے رب کریم شیطان نفس امار دے مکر خون ہاں کے بچائے رب کریم اسان جی اولاد کے صالح کرے نیک کرے رب کریم اسان جے گھرن میں پانچے ذکر کرنے جی محبت دے پانچے شکر کرنے جی محبت دے وہ عبادت خدا کرائے جی میں اللہ اساں کو راضی ہو جائے انہی عبادت کم خدا اساں کو راضی ہو جائے آمین وہ عبادت خدا نہ کرائے جی میں خدا ناراض ہو جائے دوستو دل تمام خوش تھی آئے دل تمام خوش تھی آئے